بسم الله الرحمن الرحيم اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ عزیز ساتھیوں اور دوستو، محدثین میں سے ایک بزرگ ہیں جن کی کنیت ابو حمزہ ہے، ان کو سکری یا شکری بھی کہا جاتا ہے۔ عربی میں سکر نشے کو کہتے ہیں اور شکر چینی کو کہتے ہیں۔ کہتے ہیں کہ ان کا نام ابو حمزہ سکری اس لیے پڑ گیا تھا کہ ان کی باتوں میں اتنا نشہ تھا کہ جب یہ لوگوں سے باتیں کرتے تھے تو ان کی باتوں میں اتنی لذت ہوتی تھی کہ سننے والوں کو لذت کا نشہ آ جاتا تھا۔ ان کی باتیں چینی کی طرح اتنی میٹھی ہوتی تھی کہ ان کی باتوں میں حلاوت اور مٹھاس تھی۔ ایک مرتبہ ان کو پیسوں کی ضرورت پیش آئی۔ ان کے پاس ایک بڑا مکان تھا، مکان کے علاوہ کوئی اور چیز نہیں تھی جس کو بیچ کر پیسے حاصل کیے جا سکے۔ انہوں نے ارادہ کیا کہ اس بڑے مکان کو بیچ کر کسی اور جگہ چھوٹا سا مکان خرید لیں اور جو پیسے بچے اس سے اپنی ضرورت پوری کر لیں۔ چنانچہ انہوں نے ایک خریدار سے مکان کا سودا کر لیا اور ایک دو دن کے اندر مکان خالی کر کے اس کے حوالے کرنے کا وعدہ کر لیا۔ عزیز دوستو، پڑوسیوں کو جب معلوم ہوا کہ ابو حمزہ سکری مکان بیچ کر کہیں اور جا رہے ہیں تو سارے پڑوسی مل کر ان کے پاس حاضر ہوئے اور ان سے کہا کہ ہم نے سنا ہے کہ آپ ہمارا محلہ چھوڑ کر جا رہے ہیں، ہماری درخواست یہ ہے کہ آپ ہمارا محلہ نہ چھوڑیں اور جتنے پیسے خریدار اس مکان کے بدلے آپ کو دے رہا ہے ہم سب مل کر اتنے پیسے آپ کو دینے کے لیے تیار ہیں، لیکن آپ کا یہاں سے ہمارا پڑوس چھوڑ کر جانا قابل برداشت نہیں ہے، اس لیے کہ آپ کے پڑوس کی بدولت ہمیں بہت سی نعمتیں میسر ہیں، ہمیں ایسا پڑوسی ملنا مشکل ہے۔ بہرحال اگر نیک اور خوش اخلاق اور اللہ والا پڑوسی مل جائے تو یہ اتنی بڑی نعمت ہے کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کو انسان کی خوش نصیبی کی علامت قرار دیا۔ عزیز دوستو اور ساتھیو، مزید اچھی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر دے اور چینل پر موجود بیل کے بٹن کو ضرور دبا دے تاکہ آنے والی نئی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حافظ و نگہبان۔ والسلام۔